میرے حضور پر سلام، میرے رسول پر سلام، السلام یا نبی، السلام یا نبی، بولو السلام یا نبی، السلام یا نبی، تاجدار حرم اے شہنشاہی، تم پہ ہر دم کرو درود و سلام، تاجدار حرم اے شہنشاہی، تم پہ ہر دم کرو درود و سلام، ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی، ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی، تم پہ ہر دم کرو درود و سلام، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا نبی، کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں، کوئی حسن عمل پاس میرے نہیں، پھنس نہ جاؤں قیامت میں مولا کہیں، پھنس نہ جاؤں قیامت میں مولا کہیں، اے شفیع امم لاج رکھنا تمہیں، اے شفیع امم لاج رکھنا تمہیں، تم پہ ہر دم کرو درود و سلام، میرے حضور پر سلام، میرے رسول پر سلام، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا نبی، اب مدینے میں بلوا لو عطار کو، پھر مدینے میں بلوا لو عطار کو، یہ ترستے ہیں پاک دیدار کو، اب مدینے میں بلوا لو بدکار کو، آقا اب مدینے میں بلوا لو بدکار کو، آخری وقت ہے کیا رونق دنیا دیکھوں، اب تو بس ایک دھن ہے کہ مدینہ دیکھو، اب مدینے میں بلوا لو بدکار کو، ہاں پھر مدینے میں بلوا لو بدکار کو، اپنے قدموں میں رکھ لو گنہگار کو، کوئی اس کے سوا آرزو ہی نہیں، کوئی اس کے سوا آرزو ہی نہیں، تم پہ ہر دم کرو درود و سلام، السلام یا نبی، السلام یا نبی، السلام یا نبی۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا حساب المیزان۔ رب کریم ہم سب کا یہاں جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہماری ہمارے ماں باپ کی، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی بخشش فرما۔
اے اللہ ہم سب کو نبی پاک سے سچی محبت عطا فرما، پیارے آقا کی سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ عطا فرما۔ آج جو ہم نے نیتیں کی، اے اللہ ہمیں 5 وقت پابندی کے ساتھ نماز پڑھنے والا بنا دے۔ اے رب کریم چہروں پر پیارے آقا کی سنت داڑھی سجانا نصیب کر دے۔ اے اللہ میلاد کا مہینہ ہے، خوشیوں کا مہینہ ہے، ہم سب کے غموں کو دور فرما، پریشانیوں کو دور فرما، بیماریوں کو دور فرما، اے اللہ بے اولادیوں کو دور فرما۔ ہاتھ اٹھے ہیں مولا، تو سب کے نام بھی جانتا ہے، کام بھی جانتا ہے، آج سب کی جھولیاں بھر دے، سب کی مرادیں پوری کر دے، سب کی مشکلیں آسان کر دے۔ اللہم ربی یسر ولا تعسر وتمم علینا بالخیر یا فتاح وبک نستعین۔ میرے مالک کاموکی میں بھی دعوت اسلامی کو ترقیاں عطا فرما، مدنی کاموں میں عروج نصیب فرما، دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبہ میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھوں جو درے پاک پیمبر کے حضور، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا۔ اے اللہ جن جن اسلامی بھائیوں نے آج کے اس اجتماع کے لیے دامے درہمے قدمے سخنے حصہ ملایا، سب کا سینہ مدینہ بنا دے۔ ببرکت ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی الأمی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ جب تمہیں واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضہ رسول اللہ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔